पहलवान खारन सलाम करो मेहरली पहलवान ते खनूर पे माशाल्लाह मुजाहिद पहलवान लार इमरान पहलवान महर खारन छोले बाबा छोले भाई سجاد پروان حکل دے سجاد پروان پتھا خدا دش پروان دا ستام پروان تو حکل دے ستام پروان پتھا استاد حاجی خادم دا حکل دے کتائی جام شاید اجاز پروان تو حکل دے اجاز پروان عمران پروان باہر کر دے عمران پروان باہر کالی پروان کر دے پتہ استاد شاہد ہوگا کالی پروان اگو ایک پاہ دے دیبن دیبن آئے اتا بہت ایک ساڑ دے بھائی کیمرے سمدر تاڑی مارا جا یار تاڑی مارا جا زور دی پیر راشد جا پہلوان اکل دے راشد جا اللہ رکھیا پہلوان اکل دے اللہ رکھیا کیرے کیوں تہر پہلوان اکل دے تہر پہلوان ہوا مجاہد پہلوان لار کو اکل دے مجاہد پہلوان لار ہاں او تویری مرضی ہے سائیں کشتی داڑ پھڑا لی ہوئے بھائی صدقے صدقے شابش شابش جوانے کو شابش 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 صدقے صدقے تھردے کھنو شابش لگے وکی دا لگے ٹھا پھالا صدقے شابش ना कहते दे वे ना कहते दे वे सदके सदके हुए कुश्ती थी मैं दाड़ पड़ दाड़ पड़ तावन तुहाड़ा मेहरबानी तुहाड़ी रैस शहजाद साहब सदके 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 जी में ला करे वह जाती हो ताली मारा ला के वे सदके सदके शाबाश शाबाश जी में حیاتیاں حیاتیاں دوہیں جاں
صدقے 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 جی میں پہلوان جی میں ایسے کپڑا بچا دے بڑے بڑے بڑا ایسے دبا کے آ لینا پانچ سو والے نا تے پانچ سو رکھ منجن سو والے نا دو سو والے بڑے بڑے بڑا ایسے ہیں سچے پر کمال کے زیادہ رائے شہزاد صاحب دے تامن دنال صدقے صدقے تاری مرا تاری ساری کل دے مہربانی کرو حاجی صاحب آتے جرے جرے تو بڑا ہے نا سوارن دو سوارن پان سوارن جرے نہیں دیا آتے کپڑے دے بتامن کریں صدقے صدقے میری یاد آتے وہ بھاویں ناراض تھی کھڑو لاڑ پوسا میں مہربانی ساری مٹیاں مہربانی تساں ارادہ کرنا ہے تمام تساں کرنا ہے میلا اتنی بس کا نہیں کھلنا ادا شاہ بعد میں مووی بڑھتی پی وے اصل لڑتے آسے وے جرے جاڑے لڑتے آسے نے جرا غور نال دے دا کشتی دے دا نتا والا کہنا دیکھ سکتا مہمان کے لیے سارے میلے مالک اصل ڈھمی دے مینٹے جاندے ڈھان دے مینٹے جاندے فریدہ باد والے جنہیں جنہیں ایسا کو میلے دے دے سی اتدا کریں گے میں ہوں دا شکر گزار ہاتھ تیری خیر زندہ باد بالکل بالکل دھار دھار دی کشتی ہوے شاباش جان کو شاباش شاباش دیکھ بیڑ سیڑ ہوے اللہ مرد ہوش چند کاری کے مرے ہاں ہاتھ چھوڑ دے بازی مرے سن میں کیا لڑتا میرا جوڑی کا نہیں تھا کہ تو ہی بلا یہ میں سارے نہ کرے نے بیٹا پہلا نہ کھا لڑو تے کئی ڈھیرن کئی گھٹن یہ میں سارے نہ کرے نے بیٹا تے ہیں گے بھالے ملک والا گولو ادا ہاں آمن بھائی فقیر ادا کشتی ودھے سو میں کہنا بھرے سامے وے ہاں جلدی جلدی ٹھا پٹا کرو گرمی تھی نہ پے ڈاٹھے ڈوہیے ہیں دادے بکھے ہیں صدقے صدقے ہاں ایمیں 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 دادے متھا جوے ہاں ایمیں ایمیں میں ویڈیو بڑے نہ بیٹھا والا نکلے سا بچا کھوٹ کہیں نال نہ ہوے
دوهينال صدقي صدقي بندے نہ اٹھاؤ بندے نہ كاش دیو سبزی نا گھنی جو کاش دیو صدقے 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 ہاں زندہ آباد ها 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 ها
واہ واہ اے میل ایسے ہی اسے پیر دا دربار دا دیکھ دے پیو سو انجوائے کرے سو تسا اے پہلا میلا اے دعا کرے سو اسے میلے کو رنگ لگے سارے چینل دا نا ایاز پہلوان اے سارے چینل کو فالو کرے سو سونے سونے ویڈیو دے کمنٹ لکھے سو اے عوام خدا دیے سبحان اللہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ صدقے صدقے چاچا بڑھڑا صدقے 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 آیا بیٹھے لڑوا سکتے ہیں لڑوا سکتے ہیں ہاں دیانت ہوئے تھے بغیر دیانت لڑوا سکتے ہیں جیا اسا ابے دا کھیر پیتی کھڑوں تلے جی میں ابے دا کہیں سانٹھے دا پیتے چاچا ہاتھ کھول بھائے اگوی دی صاف تر ڈھر لکھ روپے وہ عجیب آگا میں بس آپ کو مٹھائی تک کھواؤ بھائی مہربانی کرو ਕੈਮਰਾ ਬੰਦ ਕਰ ਨਾ ਮੈਂ ਇਹ ਅਸਾਂ ਦਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਦਿਲਾਵਰ ਆਇਆ ਖੜੀਆ ਕਿਥਾ ਹੈ ਅਗੋਏ ਦੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਥਾ ਹੈ ਦਿਲਾਵਰ ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਵਾਨ ਓ ਯਾਰ ਆਇਆ ਖੜੀ ਕੋ ਯੂ ਪਾਣਾ ਪੀ ਕੇ ਛੇਜ ਰਿਹਾ ਯਾਰ ਪੂਰਾ ਉਹ ਦੇ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ੁਕਰ ਬੁਰਾ ਆਇਆ ਖੜੀ ਆਈ ਯਾਰ ਕਿੱਥੇ ਪਾਣਾ ਕਰ ਹਾਂ ਹੋ ਰੂ ਰੂ ਲੈ ਹਾਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਬੁਰਾ ਕਿ ਦਵੇ ਅਸਾਰੀ ਪੜਾ ਸ਼ੋਰ ਕੀ ਹੈ ਬੁਰਾ ਹੈ ਕਿ ਦਵੇ ਬੁਰਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਲ ਕੁਸ਼ਤੀ ਹੈ ਸ਼ਾਹ ਕੀ ਜੋੜ ਬਖੈਰ ਖਸ਼ਾਲ ਖਸ਼ਾਲ ਸੰਗੇ ਜੋੜੇ ਕਾਲੀ ਤੋਂ ਕਰ ਤੁਮ ਕਰਕੇ ਲਰਸ ਲਰਸ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂ ਸਾਵਲ ਬਾਟ ਨਾਲ آج زندہ باد ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے نیٹ تے ہم سے نیٹ تے ہم سے تو ٹینشن ہاں شبیر پہلوان صاحب سامنے شان پہلوان بلو لوترا دا کشتی صاحب جڑے دا چل پاسی اور فوٹو تے چکوا استاد شبیر دیکھو یہ تو شروع تھی گن چلو سہی بس پنگیر اڑو کے بکرما اج کی اے شبیر مہار تے بڈو جا کون ہے بھائی لودراں دا پٹھا نا کیا ہے تھی دا شان پہلوان شبیر مہار خان پور والا پٹھا پپو جھلن دا با مقابلہ کشتی اللہ جائیں کو دے وے ادا کشتی دکھلو وہ کشتی دکھلو جانی صدقے صدقے پگ گھر نہ سکو کھڑے شابش جوان کو شابش شابش تاڑی مارو واہ واہ خدا آج کے خیر چاچا مٹی مرے چاچے
شور دغلا سيده تي مو اي وي كاني تي هلا يا رو شبير سلام لاڑ سکتے گجر نال صدقے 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 دعائیں کو صدقے شاباش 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 ایا شیخ دی گال سچی ہے کیا آو پٹھے نگاہ مرد مومن میں وہ تاثیر دیکھی آزاد کی بدلتی تقدیر دیکھی بے شک اللہ پاک تمہیں بار بار آنے کی توفیق دے آمین آمین شاباش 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 Thank you.
صدقے صدقے شابش دعائے خوشابش شابش اياز برمان اياز برمان جا امور کا واسطے گجر ماشاءاللہ صحیح کے صدقے شابش شابش دعائے خوشابش یار مارو ہو لال بابا انہاں دے حق دعا کرو لائن تے خوش رہو صدقے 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 شابش شابش بھورا پہلوان دی کشتی جتیا ہم دے انشاءاللہ ماشاءاللہ باتمان صدقے صدقے شابش شابش جوان کو تمام انتظامیہ تمام سنگت دا شکر مشکور اللہ پاک تمام انتظامیہ کو قبول انشاءاللہ ہمیشہ آپ سے رنگ لگے رہا کیا حال ہے بابا نذیر کیا حال ہے شبیر پہلوان ٹھیک ٹھاک طبیعت سے آتے کیا حال ہے بھیا اللہ چھوڑے اڑے کیمرے کو کیمرے کو